ਮਾਵਾਂ ਜਦੋਂ ਮਰ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਮਾਵਾਂ ਜਦੋਂ ਮਰ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂਓ ਪੁੱਤ ਘਰ ਆ। ਮਾਵਾਂ ਜਦੋਂ ਮਰ ਜਾਂਦੀਆਂ। सिलाई का काम है ना, गुजरांवाला में मैंने सीखा है। मेरी वालदा ने मुझे वहाँ पे सिलाई करने के लिए भेज दिया। कारी शाह साहब एक पाकिस्तान के नात खान हैं, इनका एक कलाम था जो वायरल हुआ था, मावां जदों मर जांदियां। तो वो जब मैं सुनता था ना तो माँ की याद आती थी, रोता था। कोई कहंदा नहींओ पुत घर आ, मावां जदों मर जांदियां। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें दस्तक टीवी। मेरा नाम आबद इकबाल है। आज आपकी मुलाकात एक ऐसे दर्जी से करवाएंगे जिनकी आवाज़ इतनी खूबसूरत है कि अगर कोई भी शख्स इनसे कपड़े सिलाई करवाने के लिए आता है तो सबसे पहले इनकी खूबसूरत आवाज़ के अंदर इनसे ना सुनता है, उसके बाद इनको कहता है कि आप हमें कपड़े सिलाई करके दें। ना सिर्फ ये बल्कि इन्होंने बहुत से नात के मुकाबलों के अंदर हिस्सा लिया और बहुत से इनामात भी अपने नाम किए। नात पढ़ने का आगाज़ कैसे किया गया, इनको ये शौक़ कैसे पैदा हुआ, तमाम तर मालूमात इन्हीं से रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले अपना नाम बताइएगा। मोहम्मद इरफान वारसी। इरफान साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि आपकी उम्र कितनी है? मेरी 35 साल। सही। तो ये बताएं कि ये दर्जियों का काम कब से कर रहे हैं? 20 साल से। 20 साल से। नात का आगाज़ कैसे हुआ, कैसे शौक़ पैदा हुआ? सिलाई का काम है ना, गुजरांवाला में मैंने सीखा है। सही। तो मेरी वालदा ने मुझे वहाँ पे सिलाई करने के लिए भेज दिया। तो कारी शाह साहब एक पाकिस्तान के नात खान हैं। जी जी। तो इनका एक कलाम था जो वायरल हुआ था, मावां जदों मर जांदियां। सही। तो वो जब मैं सुनता था ना तो माँ की याद आती थी, रोता था। सही। फिर मैंने याद किया वो कलाम। सही। तो मतलब वो ऐसे इस तरफ मतलब मेरा रुख हो गया। मैं काम भी करता था और साथ साथ ये आरफाना कलाम भी पढ़ता था और इसके साथ मैंने नात खानी भी शुरू कर दी। फिर इरफान साहब, आज हमें वही आप कलाम सुना दें जिससे आपने आगाज़ किया, जिसके साथ आपको शौक़ पैदा हुआ। वो कारी शाह साहब का जो कलाम था, मावां जदों मर जांदियां, मावां जदों मर जांदियां, कोई कहंदा नहींओ पुत घर आ। मावां जदों मर जांदियां, कोई कहंदा नहींओ पुत घर आ। मावां जदों मर जांदियां। सुभान अल्लाह। इरफान साहब, ये बताएं कि आपने सीखा कहाँ से, आपके उस्ताद कौन हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, चूँकि 20 साल से नात ख़्वानी कर रहा हूँ, शौक़ है बचपन से ही मुझे। तो बड़े बड़े सरकार के जो सना खान के पाकिस्तान के अहमद अली हाकिम साहब हैं, सैयद ज़बीब मसूद शाह साहब, क़िबला आज़म चिश्ती साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह, और बड़े बड़े जो सना खान हैं, उस्ताद सलमान कौनैन शाह साहब, ये उस्ताद लोग हैं। इनको सुनते रहते हैं और सीखने का मौका मिलता रहता है। इरफान भाई, ये बताएं कि कौन कौन से पाकिस्तान के अंदर नात खां हैं जिनको आप सुनना पसंद करते हैं, अक्सर औक़ात उनकी जो नातें वगैरह हैं वो सुनते रहते हैं? सबसे पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह जो पाकिस्तान के मरूफ़ सना खान मुस्तफ़ा हैं, उस्ताद गिरामी सैयद सलमान कौनैन शाह साहब और उनके वालिद गिरामी उस्ताद सैयद मंजूरुल कौनैन शाह साहब, वो उस्ताद नात खान हैं, उनको मैं सुनता रहता हूँ। सैयद ज़बीब मसूद शाह साहब और खालिद हसनैन साहब, अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद फरमाए, ये सीनियर सना खान हैं और उनको मैं अल्हम्दुलिल्लाह सुनता रहता हूँ, बचपन से सुनता आ रहा हूँ। 20 साल से आप कह रहे हैं कि नात खानी का आगाज़ आपने किया हुआ है। जी जी। तो ये बताएं कि कौन कौन से मुकाबला जात हैं जिनके अंदर आपने हिस्सा लिया, अल्लाह ताला ने आपको सुरखरू किया, आपने इनामात उसके अंदर लिए? 2006 में बुरेवाला में जो एक मुकाबला हुआ था, वहाँ पे मैंने उम्रे का टिकट हासिल किया। मेरी पहली पोजीशन थी वहाँ पे। उसके बाद फिर मेरी दूसरी पोजीशन थी। उसके बाद 2019 में मैंने ARY पे आल पाकिस्तान मुकाबला नात विन किया था, मरहबा या मुस्तफ़ा। तो मतलब काफ़ी सारे मुकाबलों में हिस्सा लिया, वहाँ पे पोजीशनें मिली हैं और काफ़ी सारे मुकाबलों में बतौर जज भी बैठा हूँ। सही। अच्छा, ये बताएं कि कभी कोई मुश्किल भी आई है, मतलब आपने कहा हो कि यार मेरा ये भी काम है और नात खानी भी है, आपने कभी इसके अंदर उलझन भी महसूस की है?
جی ہو جاتی ہے کبھی کبھار، تو محفلوں کا بھی سلسلہ ایسا ہو جاتا ہے، اور چونکہ میں سلائی کا کام کرتا ہوں، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ سلائی کا برڈن بھی ہوتا ہے، تو محفلیں بھی آ جاتی ہیں، تو پھر تھوڑی سی پریشانی ہو جاتی ہے، نیند پوری نہیں ہوتی، تو تھکاوٹ کے آثار اب بھی اس وقت بھی تھکاوٹ ہے۔ عرفان بھائی یہ بتائیں کہ محافل کے اندر کب سے جا رہے ہیں، مطلب محافل کے اندر اپنی جو خدمات ہیں، جو نعت خوانی ہے، یہ کب سے کر رہے ہیں؟ یہ تقریباً 17-18 سال ہو گئے، محفلیں شروع کر دی تھی پڑھنی، ہاں 17-18 سال۔ جتنی آپ کی خوبصورت آواز ہے، جس طرح کے پاکستان کے دوسرے جو نعت خواں ہیں وہ انہوں نے پاکستان کے اندر نعت خوانی کرتے ہیں اور لاکھوں کروڑوں روپے کماتے ہیں، اگر آپ بھی چاہیں تو اس حوالے سے آپ پیسے کما سکتے ہیں، اس کام کو چھوڑ سکتے ہیں؟ نہیں چھوڑوں گا تو نہیں الحمدللہ، اگر تو اللہ پاک نے اس میں اتنی سرفرازیوں سے نوازا کہ ٹائم ہی نہ ملے مجھے سلائی کا کام کرنے کے لیے، تو پھر تو مطلب کہ ظاہری بات ہے پھر وقف ہونا پڑے گا سرکار کی ثنا کے لیے، لیکن اگر آپ کے پاس وقت ہے تو پھر پارٹ ٹائم میں آپ سلائی کا کام کریں، کاروبار ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک اچھی خوبصورت آواز دی ہوئی ہے، ظاہر سی بات ہے کہ دوست احباب بھی آپ کے پاس آتے ہیں، رشتہ دار بھائی سبھی سنتے ہوں گے، آپ کیا کہتے ہیں آپ کی آواز کے حوالے سے؟ بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں، بڑی محبتیں بانٹتے ہیں اور بڑا پیار کرتے ہیں، اور سوٹ بھی سلاتے ہیں اور نعتیں بھی سنتے ہیں، عارفانہ کلام بھی سنتے ہیں۔ ظاہری سی بات ہے کہ کسٹمر آتے ہوں گے، دوست احباب بھی آتے ہوں گے، ہر بار اکتا نہیں جاتے کہ یار یہ کیا معاملہ ہے، میں کام کر رہا ہوں، ابھی تو میں نے سنائی ہے، پھر مجھے سنانی پڑے گی؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے، میں جب کام کرتا ہوتا ہوں تو اس کے ساتھ ساتھ میں نعت بھی پڑھ رہا ہوتا ہوں، تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، بلکہ مجھے خوشی ہوتی ہے جو اگر کوئی بیٹھے تو سنے نعت میری۔ دو الفاظ ہمیں اس نعت کے بھی سنا دیں جو آپ اکثر اوقات جو ہے وہ یہاں پہ گنگناتے رہتے ہوں، سناتے رہتے ہوں، دوست احباب اس کی ڈیمانڈ کرتے رہتے ہیں۔ الحمدللہ میں نے ایک کلام پڑھا ہے، وہ بہت ہی خوبصورت کلام ہے، بھائی پروفیسر ذیشان صاحب کا لکھا ہے، تو میں اس کے ایک دو اشعار پیش کرتا ہوں۔ وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے، کہ دیدار جس کا دیدار جس کا دیدار خدا ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے جتنی آپ کو خوبصورت آواز دی ہے، آپ طرح کے جو نوجوان ہیں یہ پاکستان کے اندر کافی زیادہ ہیں، لیکن ان کو ایک اچھا پلیٹ فارم نہیں مل رہا، کیا پیغام دینا چاہیں گے وطن کے جو ہمارے حکمران ہیں ان کو؟ حکمرانوں کو یہی پیغام مطلب میں دینا چاہ رہا ہوں کہ اگر کسی میں ٹیلنٹ ہے تو حکومت کو چاہیے کہ اس کو اپریشیٹ کرے اور اس کو ایک ایسا پلیٹ فارم مہیا کرے کہ جس میں وہ اپنی جو اس کے اندر جو اللہ پاک نے اس کو ٹیلنٹ دیا ہے وہ اب دنیا کو دکھانے کے لیے آگے آئے۔ تو لاسٹ پہ ہمارے جو نوجوان ہیں جن کے اندر ٹیلنٹ ہے لیکن وہ باہر لے کے نہیں آ رہے، یا ان کو یہ نہیں پتہ کہ اس کو کس طرح سے دنیا کو دکھایا جائے، کس طرح سے، جس طرح کہ آپ اللہ کے نبی کے جو نعت خواں ہیں اس کو جو ہے وہ آپ آگے لے کر آئے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت بھی بخشی ہے، کس طرح سے ان لوگوں کو آگے آنا چاہیے؟ میں تو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں ہمارے جو دوست احباب نعت خوان جو نئے نئے اس فیلڈ میں آ رہے ہیں کہ وہ سب سے پہلے تو اگر اللہ پاک نے ان کو آواز اچھی دی ہے تو سب سے پہلے تو وہ محنت کریں اور سب سے پہلے استاد لازمی پکڑیں، کیونکہ استاد کے بغیر یہ فیلڈ میں آنا مجھے نہیں اچھا لگتا کہ استاد کے بغیر آپ نعت پڑھیں گے تو اچھے طریقے سے آپ نہیں پڑھ پائیں گے، لہٰذا استاد کا ہونا بہت ضروری ہے، وہ خواہ کوئی بھی فیلڈ ہو استاد بہت ضروری ہے۔ بہت شکریہ ناظرین، عرفان وارثی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے خوبصورت آواز کے ساتھ نوازا ہے۔ لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ آپ اپنی خوبصورت آواز کے اندر ہمیں نعت سنائیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو جس طرح خوبصورت آواز کے ساتھ نوازا ہے، انہوں نے بہت سے مقابلہ جات کے اندر حصہ بھی لیا اور انعامات بھی اپنے نام کیے۔ جو نوجوان ہیں جن کی آواز خوبصورت ہے وہ ان کو چاہیے کہ ایک اچھا سا استاد ڈھونڈیں، استاد کے ذریعے جو ہے وہ آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ملیں گے ایک نئی اسٹوری کے ساتھ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔